अस्सलाम वालेकुम। नया दौर के साथ मैं हूं सबीउल हसनैन। नाजरीन, इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में ताहयात नाअहली केस से मुतल्लिक समाअत जारी है। 7 रुकनी लार्जर बेंच ये केस सुन रहा है, जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ा कर रहे हैं। अदालती मावन फैसल सदीकी के दलाइल अभी चल रहे हैं। इससे पहले एक और अदालती मावन थे भंडारी साहब, उनके भी उन्होंने दलाइल दिए और दीगर वकला ने भी दलाइल दिए। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी हैं ग़ुलाम नबी यूसुफ़ज़ई, 92 न्यूज़ से वाबस्ता हैं। इनसे चलकर बात करते हैं आज केस की प्रोसीडिंग के हवाले से। ग़ुलाम नबी साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने का। ये बताएं कि आज की अदालती कार्रवाई का समरी क्या है आज? जी, आज जो प्रोसीडिंग है उसको अगर हम निचोड़ कहें तो अदालत ने ये क्वेश्चन रखा है कि जो समीउल्लाह बलोच केस है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने एक मुद्दत डिटरमिन की थी ताहयात ना 62(1) की जो नाअहलियत है उसके हवाले से, और सुप्रीम कोर्ट ने ये कह दिया था कि अगर कोई शख्स जो ये डिक्लेयर हो जाए कि वो सादिक और अमीन नहीं है तो उनकी नाअहली ताहयात है। तो इस हवाले से तकरीबन अब तक जितने भी वकला है या जो मुआविनीन है, चाहे जो ताहयात नाअहली के हक़ में, उन वकला ने भी उस फ़ैसले को असरी नौ जायज़ा लेने की तजवीज़ दी है, और उनका कहना है कि उस फ़ैसले का असरी नौ जायज़ा लेना चाहिए, क्योंकि जो मेन जो उनका फ़ोकस था वो ये था कि उस फ़ैसले ने तो मुद्दत का डिटरमिन किया है, लेकिन तरीक़ा कार वज़ा नहीं किया है कि जो नाअहली या जो डिक्लेरेशन है उसका तरीक़ा क्या होगा, कहाँ से ये स्टार्ट होगा, कहाँ पर ख़त्म होगा। दूसरा जो उनका नुक्ता था कि ये इख्तियार किसका है, क्या जो है ना ये इख्तियार जो ज़ाबिता दीवानी का जो सेक्शन 9 है जिसमें डिक्लेरेशन का सिविल कोर्ट से शुरू होता है और ट्रायल होता है, एविडेंसेस रिकॉर्ड होते हैं, जरा होती है, उसके बाद जो है ना अदालत की डिक्री आती है, तो क्या वो जो सिविल कोर्ट से स्टार्ट होगा या फिर जो कॉन्स्टिट्यूशनल अदालत है, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट, उसको भी ये डिक्लेरेशन देने का हक़ है, या फिर एपेलेट ज्यूरिसडिक्शन में जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल होता है उसको भी ये क्या ये इख्तियार हासिल है डिक्लेरेशन का। तो उसमें जो ज़्यादातर वकला है उनका तो ये मौक़िफ़ था कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल अदालतें हैं उनको कोवरंटो का जो ज्यूरिसडिक्शन है उसमें उनको ये इख्तियार है डिक्लेरेशन का। लेकिन कोर्ट का जो इस पर जो सवाल बार बार उठा रहे थे कि जो अगर हम कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट इन्फ्रेंस से यानी हक़ाइक़ का जायज़ा लिए बग़ैर फ़र्ज़ कर ले कि ये शख्स झूठा है और उसे झूठा करार दे, तो मफरूज़े पर कैसे किसी को जो है ना वो झूठा करार दिया जा सकता है। और दूसरा जो क्वेश्चन था वो आर्टिकल 10A था कि क्या कोई आइन का एक शेख किसी दूसरे शेख को गैर मुअस्सर कर सकता है, और ख़ासकर आज चीफ जस्टिस का कहना था कि क्या जो 62(1) है ये जो आइन का आर्टिकल 17 है क्या ये उससे बालातर शेख है, क्योंकि फिर उनका कहना था कि जो बुनियादी हुकूक है वो ख़ुद आइन ने उसको जो बुनियादी हिस्सियत दी है, यानी बुनियादी आइन में जो बुनियादी हुकूक है वो उसको फौकियत हासिल है बाकी चीज़ों पर। तो और फिर जो आर्टिकल 10A है जो ड्यू प्रोसेस है कि क्या किसी को ड्यू प्रोसेस से उतारे बग़ैर जो है ना किस तरह उसको नाअहल किया जा सकता है या उनके ख़िलाफ़ डिक्लेरेशन दिया जा सकता है। एक और क्वेश्चन जो था जो समीउल्लाह बलोच केस जो 5 रुकनी बेंच का जो जजमेंट था जिसमें ताहयात नाअहली का उन्होंने फ़ैसला किया था, तो उसके अदालत को बताया गया कि वही जज जिसने ये फ़ैसला लिखा था उसने फैसल वाडा केस में उस प्रिंसिपल का इतलाक़ नहीं किया, तो फिर उस पर कोर्ट के कि क्या इसको हम मूड पर, अदालत के मूड पर छोड़ सकते हैं या मामला के सवाबदीद पर छोड़ सकते हैं। उन्होंने कहा कि जो सवाबदीदी जो है, जो चीफ जस्टिस का ये कहना था कि जो तबाही आई है वो तो ये सवाबदीदी इख्तियारात से आई है,
تو ہر جو ادارہ ہے اس کے لیے رولز ہونے چاہیے، کس طرح جو ہے نا ہم اس کو ثوابدید پر چھوڑ سکتے ہیں کہ چاہے تو کسی کو تحایات نہ اہل کر رہے، چاہے تو کسی کو چھوڑ دے. تو یہ سارے کویسچن آج سپریم کورٹ نے ریز کیے ہیں. عزیر بنڈاری جو کہ ان کا موقف یہ تھا کہ یہ جو پرنسپل لے ڈاؤن کیا ہے سمیع اللہ بلوچ کیس میں وہ درست ہے، لیکن ایک سرٹن پہلو پر جو ہے نا اگر عدالت اس کو دے کے پروسیجر پر اور مینرز پر تو وہ اس کو دیکھا جا سکتا ہے، لیکن یہ جو ڈٹرمنیشن کی ہے اس کو جو ہے نا وہ درست ہے. پھر جو عدالتی معاون ہے فیصل صدیقی، اس نے یہ موقف اختیار کیا ہے کہ جب تک اب یہ فیصلہ رہے گا سمیع اللہ بلوچ کیس کا فیصلہ، تو پھر جو الیکشن ایکٹ کا جو سیکشن 332 ہے جس میں ریٹرننگ افسر جو ہے نا وہ اختیار اس طرح کاغذاتی نامزدگی منظور اور نامنظور کہتے وہ پھر ان کا وہ اختیار نہیں رہتا. تو یہ فیصلہ جو ہے نا یہ ختم ہوگا تو وہ 332 جو ہے نا وہ پھر ویلڈ قانون ہوگا. اگر یہ فیصلہ موجود ہے تو وہ پھر ویلڈ قانون نہیں ہے. تو انہوں نے ان کا تو یہ اسٹرانگلی موقف ہے کہ سپریم کورٹ یہ ریوزٹ کرے اس سمیع اللہ بلوچ کیس کو، اور جو کورٹ کی طرف سے آبزرویشنز آئی اس میں بھی یہی ہے کہ جو سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے بعد میں سپریم کورٹ نے خود جو ہے نا اپنے اس فیصلے سے روگردانی کی ہے، اور اس کی جو مثالیں فیصل واڈا کیس اور پھر جو علادینو بیو کیس ہے جس میں بھی اسی پرنسپل کا اطلاق نہیں کیا گیا جو سمیع اللہ بلوچ کیس میں وضع ہوا تھا. اچھا، یہ ہمارے ویورز کو ایک یہ ٹیکنیکل بات بھی بتائیں کہ دیکھیں سمیع اللہ بلوچ کا کیس جو تھا وہ کوئی ایک درخواست نہیں تھی، وہ میرے خیال سے 18 درخواستیں تھیں جن میں ریویو پٹیشنز بھی تھیں، اور اب ریویو پہ دوبارہ جو ہے تو اس کو سنا جا رہا ہے. نہیں، سپریم کورٹ کا جو آرٹیکل 187 ہے وہ بھی سپریم کورٹ کو یہ اختیار دیتا ہے کہ کہیں اگر کسی فیصلے سے سپریم کورٹ سمجھے کہ یہ فیصلہ درست نہیں ہے تو اس کو کسی بھی سٹیج پر جو ہے نا سپریم کورٹ خود اس آرٹیکل کے تحت ریوزٹ کر سکتا ہے. کمپلیٹ جسٹس دینے کے لیے اس فیصلے کو ریوزٹ کیا جا سکتا ہے. اور یہ کوئی آج سے نہیں، اس سے پہلے بھی سپریم کورٹ نے درجنوں ایسے کیسز ہے جس میں اپنے جو پہلے فیصلے ریوزٹ کر کے وہ سپریم کورٹ نے ان فیصلوں میں جو اصولی قانون وضع ہوا تھا اس کو انہوں نے واپس لیا ہے. تو یہ اسی یہ بھی اپیل ہے، کانسٹیٹیوشنل پٹیشنز ہے جس میں جو ہے نا وہ کیس سمیع اللہ بلوچ کیس جو کہ اب کلوز کیس ہے لیکن اس کا جو پرنسپل ہے اس کو ریوزٹ کر رہے، اس کو اسی آرٹیکل 187 کے تحت جو سپریم کورٹ کو آئین نے دیا ہے کہ اگر کوئی فیصلہ غلط ہے تو اس غلطی کو درست کرنے کے لیے سپریم کورٹ کسی بھی مرحلے پر جو ہے نا اس فیصلوں کو دیکھ سکتا ہے. یعنی کہ آج بنیادی سوال یہ تھا کہ ریوزٹ کیا جا سکتا ہے کہ نہیں، لیکن اگر ایسا ہے تو پھر آج 7 رکنی بینچ سن رہا ہے، کل کو سپریم کورٹ میں رجیم چینج ہوتی ہے، کوئی اور چیف جسٹس آتا ہے تو پھر 9 رکنی بینچ بھی اس طرح کے معاملہ جو ہے تو سن سکتے ہیں. جی یہ تو اصول ہے کہ جو سپریم کورٹ کا اگر کوئی فیصلہ ہے اگر اس کو ریوزٹ کرنا ہے تو جتنے ججز نے وہ فیصلہ دیا ہے اس سے زیادہ کا بینچ ہوگا. تو یہ تو پرنسپل ہے. تو لیٹ سپوز اگر کل اور یہ جو 7 رکنی بینچ کا ہے اس کو 9 رکنی بینچ ریوزٹ کر سکتا ہے، اس میں تو کوئی قدغن نہیں ہے. لیکن آج سپریم کورٹ کے سامنے خود یہ کویسچن آیا اور جو ایک وکیل تھے عثمان کریم صاحب اس نے یہ کہا کہ یہ امپریشن ہے باہر کہ کمپوزیشن چینج ہونے کہ بینچ کی جو کمپوزیشن ہے وہ چینج ہونے کے بعد فیصلے بھی چینج ہو جاتے ہیں، تو یہ امپریشن ختم ہونا چاہیے. تو یہ بہرحال
اس کو بدقسمتی سمجھے یا کہ ہمارے ہاں یہ امپریشن موجود ہے کہ بینچ تبدیل ہونے سے فیصلے بھی جو ہے نا ہوتا ہے. ابھی سماعت میں جسٹس منصور علی شاہ نے ایک بڑا ویلڈ کوسچن ریز کیا ہے. انہوں نے کہا کہ ایکٹ میں ترمیم کر کے آئینی تشریح کو ریگولیٹ کیا جا سکتا ہے یا نہیں، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ جی وہ جسٹس یحییٰ افریدی نے ایک کویشچن اٹھایا تھا، کیونکہ یہ جو الیکشن ایکٹ میں ترمیم کر کے یہ جو 62 ایپ کی نااہلیت ہے اس کی ڈیوریشن ڈٹرمن کی تھی کہ یہ 5 سال سے زیادہ نہیں ہوگی. تو ان کا کویشچن یہ تھا کہ جو 62 ایپ ہے اس کی جو ریکوائرمنٹ ہے، کیا جو ایکٹ آف پارلیمنٹ ہے اس کے ذریعے یہ ڈٹرمن کیا جا سکتا ہے کہ نہیں. تو جو جسٹس منصور علی شاہ تھے ان کی یہ آبزرویشن تھی کہ آئینی شق کو ایکٹ آف پارلیمنٹ کے ذریعے ریگولیٹ نہیں کیا جا سکتا. صحیح. تو اور یہ جو وکیل فیصل صدیقی تھے ان کا بھی جو دلائل میں یہ موقف تھا کہ اگر سپریم کورٹ کا بھی کوئی فیصلہ ہے جس کا اثر آئینی ہے تو پھر آپ سادہ قانون کے ذریعے اس فیصلے کو ختم نہیں کر سکتے، اس کے لیے پھر آئینی ترمیم لازمی ہے. تو اور ان کے اس موقف کا جو مقصد تھا وہ یہ ہے کہ یہ جو الیکشن ایکٹ میں ترمیم ہے اس کے ذریعے یہ جو ڈٹرمن کیا ہے یہ درست نہیں ہے، لیکن سپریم کورٹ خود اپنے فیصلے کو ریوزٹ کرے اور اس فیصلے کو جو ہے نا واپس لے. بہت شکریہ غلام نبی یوسفزئی صاحب. تو ناظرین یہ تھی اب تک کی سماعت کی ڈیٹیلز جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں. چیف جسٹس قاضی فائزہ کا کہنا ہے کہ ان کی کوشش ہے کہ 11 جنوری سے پہلے ہی اس کیس کو نمٹا دیا جائے کیونکہ انتخابات قریب ہیں. فی الوقت کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.